بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت امام محمد باقر علیہ السلام سے منقول ہے کہ ایک مرتبہ امام علی زین العابدین علیہ السلام اپنے اصحاب کے ساتھ تشریف فرمائے. یہ ایک جنگلی ہرنی امام سجاد علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئی اور آپ کے پاس آ کر اپنی آواز میں کچھ بولنے لگی. کسی نے عرض کیا کہ فرزند رسول، یہ ہرنی کیا کہنا چاہتی ہے؟ آپ نے فرمایا کہ یہ کہتی ہے کہ قریش کا فلاں آدمی کل میرے بچے کو پکڑ کر لے گیا ہے اور اس نے کل سے بھوک بھی نہیں کیا ہے. یہ کہہ کر آپ نے اس شخص کے پاس پیغام بھیجا کہ اس کا بچہ میرے پاس لے آؤ اور اس کی جو قیمت چاہو مجھ سے لے. چنانچہ وہ بچہ لے کر آیا. جب ہرنی نے اپنے بچے کو دیکھا تو امام سجاد سے کچھ کہا اور اپنے ہاتھوں سے کچھ اشارہ بھی کیا اور اپنے بچے کو لے. امام محمد باقر علیہ السلام نے فرمایا کہ میرے پدر بزرگوار نے اس بچے کو ہرنی کے سپرد کیا اور اس کی زبان بھی کچھ کہا. وہ دونوں جب چلے گئے تو اصحاب نے عرض کیا کہ فرزند رسول، یہ ہرنی کیا کہہ رہی تھی؟ امام سجاد علیہ السلام نے فرمایا کہ وہ تمہارے حق میں خدا سے دعا کر رہی اور جزائے خیر کی طلب کر رہی.